السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج یہاں ظاہر پیر بیٹ بھٹو ترنڈا اور یہ مسجد جو ہے یہ ٹبے والی مسجد کہلاتی ہے. ملتان سے یہاں 3 گھنٹے کی ڈرائیو ہے. فرق کوئی اتنا زیادہ نہیں ہے, یعنی صرف اتنی جگہ کے ڈسٹینس پر کلچر, ماحول اور چیزیں سب بدل جاتی ہیں. یہ اللہ کی کتنی قدرت ہے. ایک طرف شہر کی ہسل بسل اور دوسری طرف سبحان اللہ یہاں یہ جو میں نے انوائرمنٹ دیکھا, میں آپ کو بھی دکھاتی ہوں. آپ نے شہروں میں روڈ سائڈ تو گنے کے جوس نکلنے کے مناظر اور پیتے ہوئے اور پینے کا تجربہ کیا ہوگا, لیکن چونکہ وہاں مسافر پیرے ہوتے ہیں, برتن ایک ہوتے ہیں, دھونے کا انتظام نہیں ہوتا, پھر روڈ پولوشن, ٹریفک پولوشن اور زیادہ, تو ایون چاہتے ہوئے بھی بندہ پی نہیں سکتا. لیکن یہاں الحمدللہ اللہ عز و جل نے کھیتوں کے تازہ گنے جو فریش سٹال پہ آئے اور پھر خود نکالے. اچھا, بچپن میں بھی ایک بار موقع ملا تھا کہ جب میں اپنے نانا جان, اللہ عز و جل انہیں غریق رحمت کرے, جنت میں بلند درجات نصیب فرمائے, کہ ان کے گاؤں میں بھی یہ تجربہ کیا کہ وہ اس وقت باقاعدہ ایک کنویں ٹائپ کا بنا ہوا, اس کے گرد میں لکڑی گھما کے جوس نکالا جاتا تھا جسے راؤ کہتے تھے, اور آج یہ راؤ خود اس مشین سے اپنے ہاتھوں سے نکال رہے ہیں. تو آئیے آپ بھی دیکھیے کہ کیا خوبصورت مناظر ہیں, اور یہ اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے کہ کس طرح وہ سٹکس جو مٹی سے نکلتی ہیں, کس طرح وہ رسیلے جوس سے بھری ہوئی, اور بلکہ ہماری جتنی بھی چینی کی پروڈکٹس ہیں, وائٹ شوگر, براؤن شوگر, شکر اور مختلف قسم کے میٹھے, خواہ وہ لکوڈ میں ہوں یا دوسری فارم میں, وہ سب اسی سے بنتے ہیں. سبحان اللہ, یہ سب رب کی راہ میں نکلنے کے مزے ہیں. یقیناً میں ڈیزرو نہیں کرتی, اور یہ اللہ کی شان ہے کہ وہ ہماری تھکاوٹ کو دور کر دیتا ہے اور ہمیں امن نصیب کرتا ہے اور ہمیں کھلاتا پلاتا ہے. الذی خلقنی فہو یہدین والذی ہو یطعمنی ویسقین. اللہ عز و جل دنیا بھر میں تمام مسلمانوں کو, خاص طور پر اہل کشمیر, اہل فلسطین, اہل غزہ, اللہ انہیں امن نصیب فرمائے, اللہ انہیں اطمینان بخش رزق نصیب فرمائے, اللہ ان کی بھوک کا مداوع کرے, اللہ ان کے دکھوں کا, ان کے فکروں کا, ان کے خون کا, ان کی قربانیوں کا اللہ عز و جل صلہ نصیب فرمائے. آمین یا رب. کہنے کو یہ صرف ایک جوس ہے, ان فل آف نیوٹریشن, کیلشیم, پوٹاشیم, آئرن. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن, خلق الإنسان علمه البيان, الشمس والقمر بحسبان, والنجم والشجر يسجدان, والسماء رفعها ووضع الميزان, ألا تطغوا في الميزان, وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان, والأرض وضعها للأنام, فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام, والحب ذو العصف والريحان, فبأي آلاء ربك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله, what a beautiful experience. اسے پی کر اس انرجی کو, اس پاور کو, اس آواز اور توانائی کو اللہ کی راہ میں لگائیں گے. یقین کیجئے کہ یہ نعمتیں کھانا بھی عبادت ہے, یہ سب ایکٹیویٹیز بھی عبادت ہو سکتا ہے, کہ جب یہ ایکٹیویٹیز اور اس سے حاصل ہونے والی ہماری انرجی اور تازگی یہ اللہ کی راہ میں لگے, اس کا کھا کر,
उसकी नाफरमानी करना ये हमें एडा सोहना मजा, एडी सोहनी जमीन दे अल्लाह ने सैर कराई है। सुभान अल्लाह, आप ही हुक्म दे फसीरू फिल अर्ज़। चलो मेरी जमीन दे सैर करो, देखो मेरी निशानियां। सुभान अल्लाह, सो कितने सुनाओ जरा सुने दे मजबूत। बैठे आवे अल्लाह अकबर, क्या जमीन तेरे लिए, आसमान तेरे वास्ते, जमीन तेरे लिए, इंसान सब कुछ तेरे वास्ते, तू अपने रब वास्ते। जमीन तेरे लिए, आसमान तेरे वास्ते, हुक्म लिए दोनों ही जहान तेरे वास्ते। किन्हीं की तरफ ने कबूल तेरे वास्ते, किन्हीं की तरफ ने कबूल तेरे वास्ते, आमना दे लालियां रसूल तेरे वास्ते। आफताब तेरे लिए, महताब तेरे वास्ते, आफताब तेरे लिए, महताब तेरे वास्ते, ए तारियां दे बल्दे ने चराग तेरे वास्ते, ए तारियां दे बल्दे ने चराग तेरे वास्ते, मेवियां दे पक्के हुए बाग तेरे वास्ते, अंब तेरे वास्ते, अनार तेरे वास्ते, ए गुच्छे ने अंगूरां दे तैयार तेरे वास्ते, किन्हीं की तरफ ने कबूल तेरे वास्ते, आमना दे लालियां रसूल तेरे वास्ते, ए मंजां दुध देनियां सफेद तेरे वास्ते, मक्खियां बनांदियां ने शहद तेरे वास्ते, ए बर्फी मेसू लड्डू ए पेड़े तेरे वास्ते, ए बर्फी लड्डू मेसू ए पेड़े तेरे वास्ते, किन्हीं की तरह बने कबूल तेरे वास्ते, सबूरा तेरे वास्ते, सबूरा एक कलीन तेरे वास्ते, सबूरा तेरे वास्ते, जन्नत दिया पाक साफ हूरा तेरे वास्ते, जेड़े कदी भी नी चखे ओ फरूट तेरे वास्ते, जेड़े कदी भी नी चिट्ठे ओ फरूट तेरे वास्ते, जेड़े कदी भी नी चखे ओ फरूट तेरे वास्ते, किन्हीं की तरह बने कबूल तेरे वास्ते, किरोड़ लख तेरे ते एहसान करदगार दा, किरोड़ लख तेरे ते एहसान करदगार दा, फिर भी बंदिया तू ओदा शुक्र नहीं गुजारदा। अलहमदुल्ला सिपी फबिहि के मतलब आला रब्बिकुमा तुकज्जिबान। सुभान गन्ने का रस, सुभान अल्लाह। जिंदगी दा मुनफरिद तजर्बा है ना कि आप ही असा कढन जूस आप कढ के सुभान अल्लाह अपने गन्ने चेक करके